بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, پھر سے میں آپ سب کا ہمارے یوٹیوب چینل معرفت القرآن میں تہ دل سے استقبال کرتی ہوں. ناظرین, آج پھر حاضر ہوئی ہوں آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. آج ہم ذکر کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام یا بصیرو کا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام مبارک کا ہے, جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں. اس نام مبارک کے معنی بیان کیے جاتے ہیں, یہ دیکھنے والے, یہ اسم جمالی ہے. اور تاثیر اس مبارک نام کی بیان کی جاتی ہے کہ اس نام کا پڑھنے والا نیک بات کے دیکھنے سے نہایت خوش اور خلاف شرع بات کے دیکھنے سے نہایت سخت رنجیدہ ہوتا ہے. خدا بندہ کریم کی حضوری کا تصور کا نقش دل میں ہر وقت جما کر رکھتا ہے, جس کا اتنا سا اثر یہ ہوتا ہے کہ گناہ کرتے ہوئے بہت ڈر جاتا ہے, جیسا کہ کوئی غلام اپنے بادشاہ کے سامنے چوری یا خطا کرتے ہوئے ڈرتا ہے. یہی حالت اس ایمان والے کی ہو جاتی ہے. ناظرین, اب اس کا تذکرہ کرتے ہیں خاصیت کے متعلق. تو اس مبارک نام کی خاصیت یہ بیان کی جاتی ہے کہ جو کوئی اس پاک نام کو عصر کی نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھے گا, اس رات دن میں انشاءاللہ ناگہانی موت سے محفوظ ہو جائے گا. اور جو شخص ہمیشہ عصر کی نماز کے بعد اس کو پڑھتا رہے گا, انشاءاللہ ساری عمر آفت اور ناگہانی موت سے بچ جائے گا. دوسری خاصیت اس مبارک نام کی اس طرح بیان کی گئی ہے, جو شخص فجر کی سنتوں کے بعد اور فرضوں سے پہلے نہایت اعتقاد سے اس نام کو پڑھے گا اور اس عمل کو ہمیشہ کرتا رہے گا, خدا کی خاص نظر عنایت اس شخص کی طرف متوجہ ہوگی اور دونوں جہاں میں اس کی مرادیں پوری ہوں. ناظرین, تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو, جس میں ہم نے ذکر کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام یا بصیرو. اللہ رب العزت ہمیں بھی ان اعمال کو اخلاص کے ساتھ کرنے والا بنا دے. ناظرین, جیسا کہ میں کہتی ہوں کہ یہ اعمال اسی وقت کامیابی دیں گے جب ان اعمال کو اخلاص کے ساتھ کیا جائے. یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو, مجھے یقین ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ میری ویڈیو کو لائک کر دیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ اسے شیئر کرنا نہ بھولیں, اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. انشاءاللہ پھر بہت جلد ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں. جب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.